बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माय यूट्यूब फैमिली, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह के करम से हम भी खैरियत से हैं। इसी दुआ के साथ अपने नए व्लॉग का करते हैं आगाज़। आप सब लोगों ने रहना है हमारे साथ साथ जी। 11-12-1 का टाइम है और शुक्रा सिस्टर भी मुल्तान से आ चुके हैं। मुल्तान गए हुए थे, दोस्त वाले घर में गए हुए थे, तो वहाँ फिर काफ़ी टाइम लग गया था। फिर सुबह ही जाके वजह से हम लोग आ गए थे। क्या हुआ था उसे? वो उसे कुछ भी नहीं, बेचारे को सही सलामत थी। तो उसके नंद बेचारी से रात में मैंने अपनी खुशा से बातें करी है। तो बस यही बोला कि मेरा ना दिल घबरा रहा है और क्या जाके पेट खराब हो गया और उसको उल्टियाँ लगी हैं, अस्पताल लेके गए हैं। बस ये है, बहाना ही बनता बहाना है। बनना था बस, इसका बेचारी का टाइम है। हल्के जो उसकी नंद है ना, उससे ना यानी कि ना भी पूरा कैंसर ना उसका ना वही जिसका आप बता रही थी कि हाँ इसे उसका, ले आना जहाँ आप अपनी अम्मी का हाँ इलाज जी करा हाँ रहे जी। हैं। तो उसका बेचारी का ना पूरा कैंसर फट गया है। उस देखो माशाल्लाह ठीक है, और भाभी थी वो उनकी, अल्लाह को प्यारी होती है। बस अल्लाह पाक की मर्ज़ी के ये तो काम अल्लाह है, पाक की मर्जी जिससे का चाहे काम अल्लाह है। पाक ज़िंदगी दे, जिससे चाहे अल्लाह पाक ज़िंदगी ले। एक अल्लाह पाक के मौत और ज़िंदगी अल्लाह पाक के हाथ में है, इंसान सब के हाथ कुछ में नहीं है। सही जब है। हमें इत्तला आई थी तो हम उस आप ही का समझे थे, मैंने कहा वो बहुत होती है। फिर जब बताया ना भाई उसकी बीवी फौत हुई है, फिर पता लग गया भाई वो कितने बच्चे थे उसके? उसकी बच्चे कितने थे, एक आपकी बेटी से भी छोटी बेटी थी उसकी, मरियम से भी छोटी थी। अच्छा। रात वो ऐसे रो रही थी, जारी बात है। फिर माँ तो फिर माँ आपको माँ पता, होती माँ है, ही एक बिल्कुल सही बेटी थी, कहा। 2 बेटे थे उसके। बेटे तो भी छोटे थे? हाँ बच्चे भी छोटे थे। इतना देख के यकीन करो भाभी, तरस आ रहा था ना बच्चियों को देख के ना। और सारी वो बच्ची माँ की कापी थी वो। तो बड़ी जारी बात है, फिर पुपिया ने फिर संभाल लिया, प्यार करा, मामू भी है वैसे। चाहे कहते जितना हैं भी ना कोई जो भी संभाले, ताए लेकिन चाचे जो मामे जो भी हों, मगर जो माँ बाप बच्चों की परवरिश करता वो है ना कोई वो नहीं कोई कर भी नहीं कर सकता। सकता। बिल्कुल सही बस कहा। अल्लाह पाक जी ने जन्नत में जगह ता फरमाए। कहते हैं आमीन ना अच्छे सुम्मा लोग आमीन। अल्लाह पाक को पसंद आ जाते हैं, अल्लाह पाक पसंद आ पहले ही जाता बुला है। लेते हैं। बस क्या चलो, करें बेचारी के, इतने दिन से बेचारी ने घूमना था ये फिरना तो था बस जो नसीब खाना। की बात है ना, जितना रब ने दाना पानी हाँ लिखा है जी, उतना ही इंसान को मिलना उतना है ही बस। बस, क्या जब करें। भी वो चाहे इंसान को बुला ले अपने पास। हाँ जी, बाकी काफ़ी बिरादरी आई हुई थी, सब अपने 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 घर चले गए थे। तो बस फिर हमने फिर वापसी आना था, क्योंकि आज फिर भाई मामा से जगह आज खत्म है ना, तो आज फिर भाईजान का जाना भी ख़त्म है। है। अम्मी जान और रुपया ऐसे तो चली गई, मुझे करिए आप चलो, मैंने कहा नहीं, मैं ना नहा धो के फ्रेश होके फिर आऊँगी। मैं हम भी अब सफ़र से आए हुए, थक थोड़ा गए थे ना, फ्रेश हो बस गए सारी ना बात फिर। है, कल भी सफ़र करा, आज भी सफ़र करा, थक गए थे। चलो और सही है। आप सुनाए, अम्मी की कफन है? अम्मी जान की ना कल कल से तबीयत सही नहीं है। अल्लाह रहम करे, अल्लाह पाक एक जी तो अम्मी सेहत जान दी। की ना वो जो हकीम की दवाई थी वो भी ख़त्म हो गई सारी। ख़त्म खा ली इनकी? जी हाँ, वो ख़त्म हो गई। अब दोबारा मंगाई है, पर अभी 2-3 दिन का लगेंगे, फिर आएगी वो दवाई। अच्छा। तो रात 103 पे बुखार था। बुखार टूटने का नाम ही नहीं लेता। तो बिल्कुल रात तो जब हल्के ये नदीम बेटा भी सारे उधर ही थे, रात बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई थी। अल्लाह रहम करे, अल्लाह पाक। अब सुबह से कुछ बेहतर है, अल्लाह खैर बस वो करे। बुखार बस थोड़ा कम वैसे हो नहीं गया। इतनी जिस तरह थी पहले थी वैसे नहीं है, तबीयत एकदम फिर से ख़राब बस हो गई। वो आपको पता तबीयत जिस तरह की है ना, कभी मासा कभी तो अल्लाह, ये तो फिर बाकी आहिस्ता अल्लाह आहिस्ता ही पाक आराम खैर आएगा। करेगा। वही ना, मैंने कहा एक दिन ही रहता है, कल जुम्मे का दिन है, हफ्ते वाले दिन तो है मेहंदी। मेहंदी अल्लाह वही खैर अल्लाह से करे, दुआ कर रहे हैं कि हमारी अम्मी ठीक हो जाए, बस इंशाल्लाह अल्लाह हो पाक जाएगी रहम अल्लाह के करे। हुक्म से। बाकी बस अल्लाह पाक की मर्ज़ी के काम है, बिल्कुल सही, कुछ भी नहीं कह सकता इंसान, कुछ भी नहीं कर सकता। बिल्कुल सही कहा। अल्लाह रहम करे। बस मैंने सुबह से मशीन लगाई हुई थी, बच्चों के भी कपड़े धोने थे। अम्मी जान और के घर बहुत ज़्यादा रश लगा हुआ था, काफ़ी जारी सारे बात है। धोने वाले थे कपड़े। तो फिर मैं रात को ले आई थी इधर ही, तो सुबह सुबह मैंने सारे धो लिए, मशीन लगाई अच्छा थी। कर। अब धो के बस फारिग हुई। अब फिर जाने लगी थी अम्मी जान के घर, तो आप लोग भी आ गए। अब वहाँ जाएंगे, अब सदीक भाई के हाँ घर भी जाएंगे, आप नहीं जाओगे? देखूंगी, थोड़ी देर तक शायद जाऊंगी मैं भी। अच्छा कर। चलो बैठे हैं आप ठंडी हवा में। ओके। अल्हम्दुलिल्लाह नहा के फ़्रेश हो के दुकान से वापस मैं आ गया हूँ। और जो है ना आज जुमेरात का दिन है, और जो है ना आज हमारे मोहम्मद अली भाई का, मेरा जो बड़ा भाई है मोहम्मद अली, उसका जो है ना साल का ख़त्म शरीफ है। तो बड़े भाई ने, जो सदीक भाई ने जो है ना ख़त्म का इंतज़ाम करवाया, कोई देग शायद जो पतीला बनवाया हुआ है, चावलों का ख़त्म दिलवाना। सारे बहन भाई जो है ना, आप ही हैं, बड़ी हैं, आप हैं, भाई सारे इकट्ठे हुए हैं, क्योंकि मोहम्मद अली भाई के जो है ना ख़त्म शरीफ है। तो मैंने कहा अपने प्यारे बहन भाइयों को बता दो। अब चलते हैं अंदर, जाके आगे का ब्लॉग शेयर। इधर जो है ना
رابعہ باجی آ گیا, السلام کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے آپ کے؟ ٹھیک ٹھاک, ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر ہے. آپ سنائیں لیکن بھائی ہاں آپ جی ٹھیک ہیں؟ شکر ہے اللہ پاک کا. آ گئے ہو؟ کیا آپ کی؟ ہاں جی الحمد للہ. خیر خیریت سے آ گئے ہو نا؟ ہاں جی. پپو بھائی نہیں آئے؟ نہیں آئے ہوئے ہیں وہ بھی. پپو بھائی بھی آئے ہوئے؟ ہاں جی کدھر ہے؟ اندر بیٹھے ہیں؟ ہاں جی. چلو اے سی صحیح ہے. والے کمرے میں بیٹھے ہیں. ہاں بھائی صحیح ہے, گرمی بہت ہے نا. گرمی بہت ہے, زیادہ ہے نا, تو سب جو ہے نا بھائی اور سب بیٹھے ہیں. صحیح ہے ماشاء اللہ. اور امنہ باجی بھی آ گئی ہے؟ ہاں جی سارے آئے ہوئے ہیں؟ ہاں جی سارے آ گئے. ماموں اور کوئی آئے ہوئے ہیں یا نہیں آئے ہوئے ان میں سے؟ نہیں میں کل بس بہنوں بہنوں میں ہی آئے ہوئے ہیں. چلیں ٹھیک ہے. اور جو ہے نا ادھر بھابھی زارا جو ہے نا بوتلوں میں پانی بھرنے لگی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے سر؟ الحمد للہ شکر ہے اللہ پاک. آپ سنیں ٹھیک ہے؟ ہاں جی میں ٹھیک ہوں. چلو اور ماشاء نا اللہ. یوسف نے بوتلیں لے کے پھرا تھا, میں کہا میں نے دھو کے نہ بھر کے رکھ دیتے, آپ کو پتہ مہمان وغیرہ ہاں مہمان ہے. میں تو چلو ٹھنڈے پانی کی نہ ضرورت پڑتی صحیح ہے, تو بات. میں کہا بھر کے رکھ دیتی, اتنی ٹھنڈی ہو جائیں گی. صحیح ہے چلو ٹھیک ہے. آپ بھلے یوسف اب زارا خود ہی خود پانی بھر رہی ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھابھی کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر ٹھیک ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ کاکا چھوٹا کی میں اللہ کا شکر ہے. ٹھیک ہے. چلو ماشاء اللہ. نہیں آپ زارا جو ہے نا پانی چلو مجھے دے دو دے دو. آپ نے پیا ہے؟ آپ پی لو تھوڑا سا پی لو. ایسے بھیا ٹھیک ہو؟ سارے ٹھیک ہے گھر والے؟ چلو ماشاء اللہ. ادھر جو ہے نا سگرا باجی بھی ماشاء اللہ گھر میں آئی ہے, اور جو ہے نا چائے ماشاء اللہ ٹائم پہ ہی بنا لیا میرے آنے سے پہلے ہیں. چلیں. ہم تو خود ہی لینے آ گئے. السلام علیکم. سلام نہیں کیا؟ اللہ پاک کا شکر ہے. آپ سنائیں ٹھیک ہے؟ الحمد چلو آپ نے للہ. شکر ہے اپنے بال سیدھے کر لیا. میں آپ کے بال آپ سے ذرا گپ شپ مارنا ہاں چاہتی جی. ہوں. ادھر جو ہے نا میں بھی بیٹا بھی آئی ہوئی ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ہاں جی. طبیعت سے ٹھیک ہے؟ ہاں جی شکر ہے. صبح آ گئے تھے ماشاء اللہ ہے نا؟ ہاں جی 12 بجے آ گئے. ہاں جی. میں اس ٹائم یہیں پہ سویا پڑا, اس ٹائم آیا تھا ادھر ہے نا. ہاں جی. صحیح ہے. آپ جب بیٹھے تھے نا باہر سے جب ہم ہاں آئے اس ٹائم جب آپ آئے ہو نا, اس ٹائم میں باہر گیٹ پہ بیٹھا تھا نا میں. ہاں جی اور گھر میں سب ٹھیک ہے؟ شکر ہے. ادھر امی جی بھی آئی ہوئی ہے. امی جی السلام. ہاں جی الحمد للہ. آپ سنیں ٹھیک ہے؟ چلو ماشاء اللہ. سلام کر لیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میری بیٹی اور میرے بیٹے سب کو سلام اور بہت بہت. وعلیکم السلام. ادھر جو ہے نا عمران بھائی بھی آئے ہوئے ہیں. السلام علیکم بھائی جان. کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ الحمد للہ شکر ہے. ہاں جی پیتے ہیں. باری باری جو ہے نا کیمرہ پھیرتا آ رہا ہوں. ہاں جی السلام علیکم. کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ ہاں جی الحمد للہ. کافی دنوں بعد نظر آئے ہو. ہاں جی بس وہ کام گرمی تھی نا ذرا زیادہ. گرمی کام بہت وغیرہ زیادہ ہے. پھر کب ظاہری بات ہے پھر. ہاں جی گرمی بہت زیادہ تو ہے. آپ کی بہن آ گئی ہے کہ اور گرمی میں تو پھر آپ چائے پینے لگ رہے وہ نا اے سی میں بیٹھے ہیں نا, ہیں. تو سر میں کوئی درد ہو رہا ہے تھوڑا سا. ہاں جی صحیح اور ہے. جب جس گاڑی میں بیٹھ کے آئے نا, وہ بھی اے سی والی گاڑی, جب باہر اترے ہیں نا ایسے گرمی سے لگ گیا, سر میں درد ہونے لگ گیا ہے. جی بچوں کا جو ہے نا بہت شور ہے نا, بچے سارے آئے نا. بچے سب کٹھے ہوئے ہیں نا. ہاں جی چلو اور ٹھیک ہو نا آپ؟ الحمد للہ شکر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا بڑی ہستی بھی آئی ہوئی ہے. نہیں ہاں جی غلط تو نہیں کیا میں نے. اور طبیعت سے ٹھیک ہے؟ الحمد للہ شکر سب ہے. خیریت ہے؟ بھابھی شادی ہے ٹھیک ہے؟ ہاں جی سارے الحمد للہ شکر آئے نہیں ہے. ہے بھابھی شادی نہیں ہے؟ وہ ادھر گئے ہوئے ہیں, ادھر بھائی گئے سر پہ. ہاں جی ان کی شادی ہے ادھر ہے نا شادی. ہاں جی. میں کہا ان کا لنگر لے کے آئے. ہاں جی آپ کے لیے چاول لے کر آئی ہوں. واہ جی واہ, واہ جی واہ. اس کا مطلب میں اپنا نصیب خود لے کے آیا ہوں, ہے نا بھائی جان؟ ہاں جی ہاں جی. نہیں ادھر سے شاپر سب کے لیے بنا کے لے کر آئی. وہی نا میں اب ادھر جو ہے نا اپنا چاول کھاؤ گے. ہاں جی ہاں جی ادھر جو ہے نا ماشاء اللہ ساری چائے پی رہے ہیں جسے بھی. وہ سدراپی نے بنائی ہے نا چائے, تو بس ہم آئے ہوئے تھے, تو بھائی محمد علی کا عادت ختم ہے, اس وجہ سے سب بہنیں اکٹھی ہوئی ہیں. ہاں جی تو اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک بھائی کو جنت نصیب کرے, آمین. دادا ابو کو بھی, ابو جان کو بھی. ہاں جی. اللہ پاک جو شوکت بھائی دنیا بھی. سے رخصت ہو گیا ہے, اللہ پاک سب کی مغفرت فرمائے, آمین. سب شوکت کو بھائی جنت بھی. میں اللہ مقام عطا فرمائے. آمین. اللہ پاک ہمارے بھائی شوکت کو بھی جو ہے نا جنت آمین. میں اللہ آمین. مقام عطا میں فرمائے. نے کہا کہیں وہ جو ہیں بیچارے چلے گئے ہیں, آج وہ یاد آ رہے ہیں. ہاں جی صحیح بات. جانا تو ہر کسی نے, دیکھ لو ٹائم ٹائم کی بات ہے. جیسے کوئی خوشی غمی ہوتی تھی نا, ہم سارے جیسے بیٹھے ہیں اکٹھے ایسے بیٹھے تھے. آج جو ہے نا شوکت بھائی نہیں ہمارے بیچ میں نا. اب ہمیں یہ نہیں پتا اب ہم کل ہوں گے یا نہیں ہوں گے, یہ نصیب کی باتیں ہوتی ہیں. اب دیکھو جی پچھلے سال ان دنوں بھائی شوکت تھے, اب کے نہیں ہیں. ہاں جی اللہ پاک کی مرضی کے کام ہیں یہ سارے, انسان کے ہاتھ میں تو ہے نہیں کچھ, ہے نا. اب یہ دیکھیں اب ہم ادھر بیٹھے ہیں, ایک منٹ کا بھروسہ بھی نہیں ہے, ایسے ہے نا. ایسی بات ہے. دنیا فانی ہے, سب نے اپنے اپنے ٹائم سے چلے جانا ہے. ہاں جی صحیح بات ہے. جیسے دنیا میں آئی ہیں ویسے جانا بھی پڑے گا. جی جی صحیح بات ہے. ہاں جی زندہ ایسی بات ہے. بہت ہی مخلص آدمی تھا ہمارے. سب ہنس کے بلاتا تھا. جب سے وہ چلے گئے رزق پی رہے ہیں. ہاں جی
तो उससे बहारें थी। सकीन और को जो साथ भी था ना हंस के बोलते थे, हाँ जैसे जी। नाम भी खिलाया ना हंस के बोलता था कि सारों के साथ ना हम जितने भी है ना हमारा शौकत भाई के साथ दिल लगा हुआ था। अक्सर बार उसकी दिल बात लगी थी हुई। और आते थे, इधर भी आते थे, हाँ जी पर एक दिल लगी की बात थी। सही है। तो चले अल्लाह हमें तो पाक याद इंशाल्लाह आता ही रहेगा, सदियां गुजरेंगी तो याद ही आएगा हमें। जी इंशाल्लाह आमीन। इधर जो है ना रुकैया बाजी भी आई हुई हैं, सलाम कर लेता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप? ठीक है, तबीयत से ठीक है? मुल्तान से खैर खैरियत से आ गए हो ना? फोत की में गए हुए थे। हाँ जी, सुबह नमाज पढ़ के बस हमने भाई और बच्चे वाले भाई को कह दिया था हम आ गए थे। वो भी अहमद अली का दोस्त था। सही, हाँ जी मेरा भी दोस्त है रश्के वाला। हाँ जी, और तबीयत से ठीक है? जी हाँ जी। चलो माशाल्लाह। चाय पी लो आगे। नहीं हाँ जी चाय पी तो मैं अपनी जो है ना इंतज़ार कर रही है चाय। हाँ जी इधर माशाल्लाह जो है ना अली भाई ने देख जो है ना तैयार करके चले गए हैं। खोल के दिखाता हूँ, माशाल्लाह बहुत ही खुशबू भी अच्छी आ रही है ना। चले सही है माशाल्लाह। आप जो है ना माशाल्लाह फ्रूट वगैरह काट रहे हैं। आप ये भी चेक करना जाका इसका, जो आप हम चौक आजम चलाए उसका भी जाका चेक करना। अच्छा हाँ चलो माशाल्लाह चेक करेंगे इंशाल्लाह। ये बच्चा खा के आया, सब पूछो कैसे बने हुए। हाँ जी सेब बने हुए थे, मज़े के बने हुए। चलो आज दोनों जो है ना दोनों चावल खा के चेक करेंगे, आपके वाले भी ये वाले भी। आप उधर जुमेरात करवाते हैं ना? हर जुमेरात की जुमेरात हर जुमेरात करवाते हैं ना, देख बनते हैं हर जुमेरात। शैला आपी है ना यूके में रहती हाँ जी, है, हाँ वो यानी कि वो करवाती है। हाँ जी इमरान भाई की जो है ना कोई आप ही बनी हुई है, यूके में रहती है ना? हाँ जी। यूके में रहती हैं वो। हर जुमेरात के जुमेरात जो है ना एक देग उतरवाते हैं। हाँ जी ये उस आपी ने 11वीं आपको भी दो तीन मरतबा राशन दिया। हाँ जी अल्लाह पाक जो है ना आप ही को बहुत ज़्यादा दे, जो हमारे लिए जो है ना इतना कुछ करते हैं। आमीन। अल्लाह पाक उनकी पूरी फैमिली को महफूज रखे, आमीन, अपने आमीन, ईमान में रखे, आमीन, बुरी से बुरी बीमारियों से अल्लाह पाक उन्हें आमीन, महफूज रखे। आमीन। हम तो यही दुआ दे सकते हाँ हैं। जी हाँ जी बस सही। चलें अल्लाह पाक। क्या देख रहे हो? कुछ है? बादियाना का जो सा फूल है ना वो ज़्यादा गिरे हुए हैं। अच्छा वो चलो उसकी खुशबू पर जो हर जो है ना हर देगो वाला अपने हाँ अपने जी, उससे अपना बनाता अपना है। साहब हाँ जी चलो ठीक। इधर जो है ना दरियाँ बिछाई जा रही हैं क्योंकि इधर जो है ना सब मिल के फल फ्रूट यहाँ पे काटेंगे। फल फ्रूट सामने पड़े हैं और इधर भाई जो है ना पप्पू भाई रेडी पे जो है ना देग लेके आ रहे हैं। ये देखें, चलें ठीक हो गया। देग वजन थी ना इसलिए फिर रेडी पे रख के ले आए हैं पप्पू भाई। इधर जो है ना फल फ्रूट सारे हैं। इधर जो है ना केले हैं और सेब हैं, अंगूर हैं और अमरूद हैं। और इसमें क्या चीज़ है भाभी? इसमें क्या चीज़ है? आलू बुखारा है। ये और आलू आम बुखारा है और ये आम है। हाँ जी बस यही चीज़ है। हाँ जी। चलो ठीक है माशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहि हुदल लिलमुत्तक़ीन الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن رحمة الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا واصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليه آمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سيد الاولين والاخرين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد في كل وقت وحين اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الى العالمين تمام کلام مقدس کا ثواب آیات کلمات کا ثواب تمام کلمات کا ثواب حضور شریف کا ثواب جو بھی ذکر واسطہ کے الہ العالمین تمام کلمات کا ثواب ذکر واسطہ کا ثواب اور خاص کر اس قرات پاک کا ثواب تیری بارگاہ عالی پیش قبول منظور فرما آمین العالمین تیرا مرتبہ
مرتبہ سورہ یاسین 41 مرتبہ سورہ فاتحہ 500 مرتبہ پڑھی ہے الہ العالمین. اس کے علاوہ 22 مرتبہ سورہ یاسین، 10 مرتبہ سورہ رحمان اور 6 بار مکمل قرآن مجید پڑھا گیا الہ العالمین. ان تمام کلمات کا ثواب تیری بارگاہ عالم میں پیش کرتے ہیں، قبول منظور فرما. اللہ اس کے علاوہ 14 بار قرآن کریم پڑھا گیا الہ العالمین. درود پاک 10,000 مرتبہ، کلمہ طیبہ 70,000 مرتبہ اور الہ العالمین پوچھتے 1,000 مرتبہ. سورۃ فاتحہ 500 مرتبہ، سورہ یاسین 300 مرتبہ اور سورۃ محمد 72 مرتبہ پڑھی گئی الہ العالمین. اس کے علاوہ اور بھی کلمات الہ العالمین. سورۃ مزمل 200 مرتبہ پڑھی گئی، سورۃ طوفان 91 مرتبہ، سورۃ واقعہ 231 مرتبہ اور الہ العالمین. سورۃ اخلاص 900 مرتبہ پڑھی گئی، سورۃ کوثر 1200 مرتبہ اور آیت الکرسی 4 مرتبہ پڑھی گئی الہ العالمین. ان سب کلمات کا ثواب پیارے محبوب علیہ السلام کی بارگاہ ناز میں پیش کرتے ہیں. آمین. حضور کے الہ العالمین والدین کریمین طیبین طاہرین، حضور کی آل پاک، حضور کے اولاد پاک، تمام امہات المؤمنین، تمام ازواج مطہرات، تمام انبیاء کرام علیہ السلام، تمام اہل بیت احسان الہ العالمین تمام مقدس بارگاہ کے اندر پیش کرتے ہیں. حضور فرما حضرت سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک ہم ہوا تک جتنے بھی مسلمان مومنین مومنات مسلمین امیر محمد اور بھائی صاحب کے والد محترم سعید احمد صاحب اور ان کے بھائی محمد علی کے اوپر اس کا ثواب پہنچا. آمین. تمام کی کامل بخشش و مغفرت فرما. اللہ آمین. تمام کو جنت الفردوس میں اعلیٰ عرفہ مقام عطا فرما. تمام کی قبر حشر کے تمام مناظر کو آسان فرما. راحت اور سکون نصیب فرما. قبر کی جنت باغ بنا. حضور کی شفاعت کبریٰ نصیب فرما. سب کے دعاؤں کو سب کے حق میں قبول فرما. ان کے لیے بخشش کا ثواب پہنچا. آمین. اس کا ثواب حضور کی ساری امت کی روح اس کا ثواب پہنچا. آمین. تمام کی کامل بخشش و مغفرت فرما. العالمین بھائی سے صحت و عافیت نصیب فرما. صحت و سلامت کی عطا فرما. شکریہ بہت و شاد فرما. آمین. بات سے ان کی حفاظت فرما. والباطن وهو بكل شيء عليم. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ. ماشاءاللہ جی ختم شریف ہو گیا ہے. اب جو ہے نا باجی آمنہ جو ہے نا دیگ پہ بیٹھی ہے. ماشاءاللہ دیگ جو ہے نا چاول جو ہے نا برتا رہی ہے، ماشاءاللہ پلیٹوں میں ڈال رہی ہے. شام کا جی ٹائم ہو چکا ہے اور میں واپس جو ہے نا ادھر آ گیا ہوں سعدیہ کے جو ہے نا امی ابو کے گھر جو ہے نا سامنے دیکھے کھجیا والا باغ ہے. ادھر آئے ہیں اور ہم نے کیا ویلوگ کو جو ہے نا اینڈ بھی کر لیتے ہیں. اور یہ تھی آج کی ہماری زبردست ویڈیو. امید کرتے ہیں آپ کو پسند آئے گی. پسند آئی تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویلوگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ.